रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हुआ। या तो पावर कॉरिडोर्स का या ताकतवरों का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, जो खबरें मेरे पास हैं उसके मुताबिक लग तो ऐसे ही रहा है, या फिर कोई इंटरनेशनल प्रेशर इतना कोई बड़ा और जबरदस्त आ चुका है। वो जीएसपी प्लस का स्टेटस की सिर्फ धमकी नहीं, उसके पर कुछ इम्प्लीमेंटेशन है, क्योंकि उधर अमेरिका की तरफ से भी एलन मस्क साहब ने कह दिया है कि पाकिस्तान का जो लोन वाला मामला, जो इमदाद वाला मामला है, लोन नहीं इमदाद वाला मामला है, उस पर भी उन्होंने एब्सोल्युटली नॉट वाली बात की। ये कुछ डेफिनेटली कुछ पिक्चर्स ऐसी ड्रॉ हो रही हैं, क्योंकि सिर्फ वो फौजी अदालतों के केस में वो जो कुछ लोगों को जो 85 अवरत को जो सजाएं हुई है ना, ये उसके ऊपर रद्द अमल है। अभी आगे आगे देखिए कौन कौन सी चीजें जो इस वक्त पाइपलाइन पे है। बहरहाल इमरान खान साहब से मुलाकात की, हामी भर ली गई, इसकी सबसे बड़ी तस्दीक आ गई। उस बंदे की तस्दीक आ गई जिसका हुकूमती कमेटी के से ज्यादा इस्टेब्लिशमेंट के साथ रवाबित का जिसके ऊपर ज्यादा इन्हिसार है, और वो कोई और नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब के मोतमद खास है जी, जो इस बात का ऐलान कर रहे हैं। एक के बाद एक और नालायकी पे नालायकी इनकी पकड़ी जा रही है। मरियम नवाज साहबा की जो एमपी की जो सीट है, वो चैलेंज हुई भी थी जी, उस पर एतराजात के हवाले से वो भी दरखास्त लग गई है। और कुछ लग रहा है जैसे हवाओं का रुख तब्दील है। मैं इससे कुछ किस बिना पर ये सारी तमीद बांधी जरा सुन ले। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर हैं सैफुल्ला अबड़ू साहब, उनके पीटीआई के सेनेटर हैं, वो उधर सिंध से और टेक्नोक्रेट की सीट पर आए थे। तो पीपल्स पार्टी की जो सेनेटर हैं शहादत ऐवान साहब, उन्होंने उनके खिलाफ दरख्वास्त दायर की इलेक्शन कमीशन में, और उन्होंने कहा ये तो बंदा टेक्नोक्रेट की सीट पर था, तो टेक्नोक्रेट के लिए अहल ही नहीं है, उन लवाजमात कोई पूरा नहीं कर सकता, उन मेरिट कोई पूरा नहीं कर सकता। बहरहाल एक लंबी चौड़ी चीज थी। फिर इन्हें डीसीट किया जाए, उस बंदे की ये ख्वाहिश थी पीपल्स पार्टी की, हालांकि उसकी ख्वाहिश नहीं थी, उससे भी यह दरख्वास्त दिलवाई गई थी। मुझे कंफर्म इतला है इस बात की कि सैफुल अबरू के हवाले से, क्योंकि सैफुल अबरू काफी अग्रेसिव जुबान थे सेनेट के अंदर। तो आज फैसला महफूज हो गया था इलेक्शन कमीशन की तरफ से, आज वो फैसला सुना दिया गया है। आज इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में फैसला दिया है। ये बड़ी बात है। सिकंदर सुल्तान राजा साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में फैसला दे रहे हैं, है ना बड़ी बात, वजह है इसकी। और ये उनकी सीट उनको बरकरार रखी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। माजी के लेकिन अगर मैं आदिल बाज़ाई वाली अगर सीट देखूं, तो इलेक्शन कमीशन ने उनको देने से इनकार किया था, उनको डी सीट किया था। तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने उनको कॉन्टेक्ट किया था। और आगे सिकंदर सुल्तान राजा साहब हैं कि भूले तो नहीं है ना, हाँ मुझे बड़े अच्छे से याद है। और आखिरी वक्त में कोई नेक काम करने की भी वो प्लान में नहीं है, क्योंकि अभी उनका आखिरी वक्त आया नहीं है, क्योंकि हुकूमत और अपोजिशन ने मिलकर अभी तक वो कमेटी तो बनाई नहीं है कि नया इलेक्शन कमिश्नर किस तरीके से तैनात करना है, कौन कौन से नाम सामने हैं। तो इस बात का मुझे ऐसा लगता है, ये आपको मानना पड़ेगा कि सिकंदर सुल्तान राजा साहब नहीं, कुछ हवा में कुछ तब्दीली है, कुछ गर्मी शर्मी हवा के अंदर हरारत है, क्योंकि जो दरख्वास्त इनके खिलाफ आई थी वो भी किसी के कहने पर आई थी। मैं मोहतात तरीके से आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी मैंने आपको, ये दरख्वास्त भी किसी के कहने पर ही आई थी। इधर जरा मैं कुछ और माहौल के हवाले से बताऊँ तो सुप्रीम कोर्ट में आपको पता 2 दिन से जो समात हो रही है फौजी ट्रायल के हवाले से, कि वो एक रिव्यू है, उसके ऊपर दरख्वास्त है कि सिविलियंस का ट्रायल होना चाहिए नहीं होना चाहिए। दरखास्तों में तो खैर उड़ा उड़ा के समातों के तरह, जज साहब पहले दिन तो जज खुद वकील को बताते रहे थे, ख्वाजा आरिफ साहब को, ख्वाजा साहब यानी यहाँ करें, सिर्फ जमाल बंदूखेल सब खड़े हुए थे। आज बहुत से जजेस हजरात ने चढ़ाई की और बताया भी कि ये कैसे मुमकिन है कैसे नहीं। लेकिन एक जो जज साहब है ना, जस्टिस हसन रिजवी साहब, उन्होंने तो बता दिया है कि असल में ये केस है क्या। मगर आपने समातों पे नहीं जाना, ये मैं आपको बता दूं। सबको अपने मामलात बहुत प्यारे होते हैं, बस समातों से ये अंदाजा होता है कि या तो फैसला अगर बहुत मुखालिफ भी आ गया, मेरे हिसाब से तो उड़ गया केस, मुझे मुझे जितना पता चला, मेरी कोर्ट रिपोर्टर से गुफ्तगू हुई, लेकिन इख्तलाफी नोट बड़े तगड़े आ जाएंगे। उसको लॉजिक इतनी हर कॉमन सेंस को समझ आ रही है, हर आम आदमी को समझ आ रही है। और हालांकि फौजी अदालतें का ट्रायल हो चुका, फौजी अदालतों से सजाएं हो चुकी हैं, फौजी अदालतों से लोग रिहा होकर घर जा चुके हैं, फौजी अदालतों से सजा होने के बाद लोग कोर्ट वक़्त और दीगर जेलों के अंदर मुंतकिल भी हो चुके हैं। लेकिन आज जो जस्टिस हसन रिजवी साहब ने जो सवाल उठाए हैं, कोर्ट रिपोर्टर बताते हैं कि ये केस फारिग है, ये केस चलने वाला नहीं है। लेकिन मैं फिर भी बोलूंगा, मैंने माजी में ऐसे बहुत बार देखा, सुप्रीम कोर्ट में बढ़ के चढ़ के बहुत ज़्यादा थी, लेकिन जब असल में काम हुआ तो वो बहुत ज़्यादा बिल्कुल मुख्तलिफ था। तो हसन अजहर रिजवी साहब ने जो बोला, सर मैं वही बता दूं, बाकी तो दोपहर की ब्लॉग में मैं आपको सारी समात का केस सुना चुका हूं, लेकिन इसमें बहुत ज्यादा फोकस चल रहा है और आज का प्राइम टाइम खुल रही इसके ऊपर रहा है। आज का प्राइम टाइम खुली इस, उन्होंने कहा फौजी अदालतों में ना, इस हवाले से हसन रिजवी साहब ने एक सवाल किया, वो भी वकील जो है वजारत दिफा के ख्वाजा हारिस साहब, उन्होंने कहा, और ऐसा लगता है जैसे ख्वाजा हारिस का पूरा केस ही तबाह करके दिया। ख्वाजा हारिस साहब के ऊपर भी बड़े सवाल थे,
بہت زیادہ سوالات ہیں. جسٹس رضوی نے پوچھا کہ نواز شریف کے خلاف جو آرمی چیف کو لانے والے طیارے کے اغوا کا جو کیس تھا اس کا ٹرائل کہاں چلا تھا نواز شریف صاحب کا. دوسرا انہوں نے بتایا جی ایچ یو میں جو دہشت گردوں نے حملہ کیا تھا وہ لشکر جنگی والوں نے، جی ہاں، انہیں کو جو حملہ کیا تھا اس کے علاوہ کراچی فیصل بیس پر جو پاکستان کے بڑے قیمتی طیارے جو آئے تھے وہ جس پہ کچھ شہادتیں بھی ہوئی تھی ہمارے نیوی کی، انہوں نے کہا کراچی کی فیصل بیس پر دہشت گردوں نے حملہ کیا تھا. کون سی فوجی عدالت میں کیس چلا تھا؟ کیا 9 مئی کے حملے ان واقعات سے بڑے تھے؟ بڑے جرم تھے. طیارہ سازش کیس میں تو آپ کے والد خواجہ سلطان یعنی خواجہ عارف صاحب، آپ کے والد خواجہ سلطان صاحب بھی سویلین کورٹ میں پیش ہوتے رہے ہیں. انہوں نے تو نہیں کہا کہ یہ فوجی عدالتوں میں چلنا چاہیے. اس بات کا امکان یہ ظاہر کیا گیا کورٹ رپورٹ کی طرف سے کہ یہ جو سویلینز کا جو ہے نا معاملہ یہ فوجی عدالتوں میں ٹرائل کالعدم قرار دے دیا جائے گا. یہاں یہ چیز اس حوالے سے چلتی ہوئی سامنے نظر آ رہی ہے. تو ٹرائل بڑا مزیدار ہے. ادھر فواد چودھری صاحب نے خواجہ حارث صاحب سے متعلق جو کہہ دیا وہ تو انہوں نے انتہائی کر دی. خواجہ حارث صاحب سے متعلق انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جناب ان کی اہلیت کے اوپر انہوں نے کہا جب حکومت کے پاس اٹارنی جنرل موجود ہے، ٹھیک ہے، ان کے دفتر کو کروڑوں روپے فیس بھی دی جاتی ہے. اٹارنی جنرل کا کام ہے نا، چاہے وزارت دفاع ہو، وزارت تعلیم ہو، حکومت کے موقف کو لڑنا سپریم کورٹ کے اندر. منصور صاحب جو ہیں انہوں نے کہا جب ان کے پاس ہے تو انہوں نے دعویٰ کی کہ 5 کروڑ روپے خواجہ حارث صاحب کو دیے ہیں وزارت دفاع نے، یعنی خواجہ آصف صاحب نے. انہوں نے کہا 5 کروڑ روپے خواجہ آصف صاحب نے دیے ہیں، وزارت نے دیے، تو فیس کیوں دی گئی ہے؟ فوجی عدالتوں کے دفاع کے لیے. امپورٹڈ وزیر خزانہ ہر وقت مزید ٹیکس لگانے کا واز کرتا رہتا ہے لیکن ناجائز اخراجات پر کبھی ایک لفظ بھی نہیں بولے گا. تو خواجہ حارث صاحب کو بھی بتا دیا کہ بھائی جان یہ تو ان کے اللہ تللے ہیں، پیسے ضائع کرنے کے لیے ان کو رکھا ہے. یہ کہہ رہے ہیں مطلب 5 کروڑ کا مطلب تو بڑی بڑی چیز ہے. بہرحال یہاں یہ باتیں چل رہی ہیں. اس کے علاوہ دیگر کچھ خبروں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، وہ تھی الیکشن کمیشن کے حوالے سے. میں نے آپ کو بتایا آج سپریم کورٹ میں یہ ہوا تھا. علی امین گڈا پور صاحب نے آج میڈیا سے گفتگو کی جس کی بنا پر میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ تیسری ملاقات کنفرم کی اس شخص نے. علی امین گڈا پور صاحب کہتے ہیں بہت جلد عمران خان صاحب سے ملاقات کی اجازت دی جا رہی ہے اور بہت جلد ملاقات ہوگی. اب علی امین گنڈا پور صاحب کی بات پہ میں اس لیے یقین کرتا ہوں کہ مذاکراتی ٹیم کے ممبر تو ہیں ہی ہیں، عمران خان صاحب کے معتمد خاص بھی ہیں، اور میرے پاس اور کیا آپ کے پاس بھی ابھی اطلاعات ہو چکی ہیں، اتنی بار ہم آپ کو باور کرا چکے ہیں کہ واحد اسٹیبلشمنٹ سے پاکستان تحریک انصاف کا کوئی رابطہ کار ہے نا تو وہ علی امین گنڈا پور صاحب ہیں. تو علی امین گنڈا پور صاحب نے ہماری اس خبر کی تصدیق کی جس میں نے آپ کو کہا تھا کہ ملاقات تیسرا سیشن ہونا ہی ہونا ہے اور ملاقات ہوگی اور اس کا شیڈول بھی اناؤنس ہوگا. تو اب ملاقات کی اجازت دی جا رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں بہت جلد ملاقات ہو جائے گی. مطلب اجازت کہیں اور سے آئی ہے. علی امین گنڈا پور صاحب اگر بتا رہے ہیں نا تو اس کا مطلب ہے شہباز شریف، نواز شریف اور یہ حکومت اور یہ مذاکراتی کمیٹی یا ایاز صادق صاحب کی وجہ سے نہیں آئی ہے، یہ اجازت کہیں اور سے آئی ہے. پہلے 7 دن تک نون لیگ کو اس موجودہ سیٹ اپ کو ذلیل کیا گیا ہے، بہت اچھے سے ان کو ان کی اوقات دکھائی گئی ہے اور ان کو اوقات دکھا کے پھر اجازت اب ملی ہے عمران خان صاحب سے ملاقات کی. یعنی وہ بتانا چاہ رہے ہیں اس حکومت کے اوپر جو لوگ ہیں یا اس حکومت کے پیچھے لوگ ہیں، مذاکرات آپ نے نہیں، مذاکرات ہم نے کرنے ہیں، مطالبات آپ نے نہیں، مطالبات ہم نے دینے ہیں، اور خواہشیں ہماری ہیں، آپ کی کوئی بھی نہیں ہے. خبردار ایسی بات نہیں کرنا. اب آپ بس صرف آپ کا کام ہے کہ اب آگے لگ کے رہیں اور کچھ بھی نہیں ہے، اور کچھ بھی نہیں ہے. اور ہاں مزید علی امین گنڈا پور صاحب نے اپنے اداروں کے حوالے سے کہا، انہوں نے کہا کسی کو پروجیکٹ میں پیسہ دینا میرا کام ہے، کسی بھی کے پی کے میں کسی بھی پروجیکٹ میں پیسہ دینا میرا کام ہے. اگر میں پیسہ نہ دوں تو آپ او کر کے احتجاج کر لیجئے گا، اگر کام نہ ہوا تو کہیں مجھے او نہ کرنا پڑے. یعنی وہ شہباز شریف صاحب والا احتجاج نہ علی امین گنڈا پور صاحب کو پسند آ گیا اور وہ شہباز شریف صاحب کے احتجاج کے حوالے سے بتا رہے ہیں اپنے لوگوں کو کہ آپ نے یہ والا احتجاج کرنا ہے. اب دیگر میں چیزیں میں نے مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے آپ کو میں نے بتایا تھا، وہ بڑی زبردست چیزیں جی، کیونکہ آپ اس سے اندازہ لگا رہے ہیں کہ حامد میر صاحب نے یہ بات کی کہ حکومت کی ادائیں اور ناز نخرے دیکھ کر خواہش کا اندازہ لگا لیں کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم عمران خان کو بہت کچھ دینے کے لیے تیار ہیں، آپ بھی تو کچھ دیں. حکومت عمران خان صاحب سے این آر او مانگ رہی ہے، حکومت عمران خان صاحب سے این آر او مانگ رہی ہے، یہ کہنا حامد میر صاحب کا. بہرحال دیگر خبروں میں نے آپ کے ساتھ جو چیزیں شیئر کرنی تھی، جمعیت علماء اسلام نے پی بی 45 میں ری پولنگ میں نتائج تبدیل کرنے کے خلاف الیکشن کمیشن میں رجوع کیا تھا. امیدوار جے یو وائی فے میر عثمان پرکائی نے سینیٹر کامران مرتضیٰ کے ذریعے کمیشن میں کیس دائر کیا تھا. الیکشن کمیشن نے دھاندلی سے متعلق کیس کل سماعت کے لیے مقرر کیا. جے یو آئی کہہ رہی ہے کہ ہمارا بھی
فارم 45 فارم 47 والا مسئلہ ذرا ادھر وہ بھی کلیئر ہو جائے گا. ادھر الیکشن ٹریبیونل کے حوالے سے ہے ریٹائرڈ جج ہی سنے گا، لیکن ہاں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی کامیابی کے خلاف دائر درخواست پر سماعت ٹریبیونل نے وکلاء کے دلائل کے لیے طلب کر لیا ہے. ٹریبیونل نے مہر شرافت صاحب بقول پی ٹی آئی کے فارم 45 کی وجہ سے مہر شرافت صاحب جیتے ہوئے ان کی درخواست پر سماعت ہوگی. چلے میں خیال ہے ونس فار آل اس کو بھی کلیئر کرنا ہے. موجودہ سیٹ میں تو یہ انصاف والا ہو تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اس کی توقع تو ہے نہیں. اور ایک جگہ پر شیخ وقاص اکرم صاحب یہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے بھی تو پارلیمنٹیرین کی انٹیگریٹی رکھنی ہے نا، ان کی بھی تو تھوڑی سی ذرا عزت اور رسپیکٹ رکھنی ہے. وہ کہتے ہیں مذاکرات میں اسپیکر ایاز صادق کا کردار قابل تعریف ہے، ہم نے ان کی جانبداری پہ کبھی اعتراض نہیں اٹھایا، ہم بالکل نہیں چاہتے کہ وہ مذاکراتی عمل سے علیحدہ ہو جائیں. یہ انہوں نے بولا، یعنی فیصلے کہیں ہو رہے ہیں لیکن تھوڑا سیاستدانوں کی تو عزت رکھنی ہے نا. ایاز صادق صاحب نے بھی تو رکھی ہے نا، تو انہوں نے کہا ہم بھی ان کی عزت رکھ رہے ہیں، ادروائز ہے کچھ نہیں، ہے کچھ نہیں. شعیب شاہین صاحب نے بڑا زبردست جملہ بولا، بڑا میننگ فل ہے. انہوں نے کہا عمران خان صاحب کو کالر سے پکڑ کر گھسیٹا گیا، ریاستی دہشت گردی کا آغاز وہاں سے ہی ہوا تھا جب عمران خان صاحب کو یہاں سے پکڑ کے گاڑی کے اندر ڈالا گیا تھا. آج یورپی یونین جی ایس پی پلس اسٹیٹس کو ریویو کر رہی ہے کیونکہ پاکستان میں انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں. یہ چل رہا ہے سر. اب تک یہ خبریں تھی، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.